Thank you.
was model the other sector, this nation can become one of the greatest ones. مارچ 1929 میں آل انڈیا مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں مسلم لیگ کے صدر کی حیثیت سے مقامی مطالبات پیش کرتے ہوئے جو تاریخ میں بنا کے چودہ افراد کے نام سے مشہور ہوا اور اب بھی بنایا ہے کہ بنا کے چودہ افراد پاکستان کے جاری کی Thank you.
can't put an ending on it.